حسین صاحب یہ برتھ رائٹ کیا ہے جی اسلامی نقطہ نظر سے؟ بہت اچھا پوائنٹ آپ نے اٹھایا اور یہ واقعی یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے کیونکہ امیگریشن کے حوالے سے وہ والدین کی جن کے بچے یہاں پیدا ہو رہے ہیں اور خود جو ہے وہ لیگل انلیگل جو انلیگل ہیں تو ان کو برتھ رائٹ نہیں دیں گے. تو اسلامی نقطہ نظر سے برتھ رائٹ بچوں کو دینا ضروری ہے. یہ اللہ نے اور قدرت نے ان کو یہ رائٹ دیا ہے اور حاکم وقت اس رائٹ کو چھین نہیں سکتا اسلامی نقطہ نظر سے, کیونکہ فقہ اسلام میں اس کو ذمہ کہتے ہیں. دو لفظ استعمال ہوتے ہیں فقہ اسلام میں, ایک ذمہ اور ایک اہلیت. ذمہ کا لفظ مطلب عہد, عہد و پیما. اس لیے ذمی کو بھی ذمی اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ عہد و پیما طے ہوتا ہے کہ آپ جزیہ دیں, ہم آپ کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کریں گے, آپ کی مذہبی اقدار کی حفاظت کریں گے. تو یہ اہل ذمہ کو بھی ذمی اس لیے کہتے ہیں. تو یہ جو ہے جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو جو ہے یہ ذمہ حاصل ہو جاتا ہے, یعنی ایک رائٹ ہے. ذمہ کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا حق, ایک وصف ایسا آپ کے اندر پیدا ہو گیا کہ جو وہاں لوگ موجود ہیں ان کے اوپر آپ کا حق آ گیا, ان کی گردن پہ اور آپ پہ ان کا آ گیا. بالکل اسی جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے, حالانکہ بچہ جب تک حمل میں ہے یا بھی جنین ہے ابھی اس کے وہ حقوق طے نہیں ہوئے, لیکن جب وہ پیدا ہو جاتا ہے تو پیدا ہونے کے بعد اس کو برتھ رائٹ حاصل ہو جاتا ہے, ذمہ حاصل ہو جاتا ہے. مطلب جو اس وقت جس خطے میں پیدا ہوا اس خطے کی جو حکومت ہے وقت اس کی گردن پہ اس کے رائٹ آ جاتے ہیں. اسی طریقے سے حکومت وقت یا والدین کے رائٹ اس بچے کی گردن پہ آ جاتے ہیں, لہٰذا حقوق و فرائض کا ضابطہ یہ چلتا ہے. اس کو ایک اہلیت, اہلیت کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر فرض حقوق و فرائض حاصل کرنے کی صلاحیت تو ہے لیکن ابھی حقوق و فرائض اس کو حاصل نہیں ہے. جیسے آپ مثال دے رہے ہیں کہ انلیگل ماں باپ ہیں, ماں باپ انلیگل ہیں, بچہ پیدا ہو گیا وہ یہاں کا برتھ رائٹ مل گئے, تو ماں باپ جو انلیگل ہیں ان کو اہلیت تو حاصل ہے کہ ان کو جو حکومت وقت امیگریشن اسٹیٹس دے کر ان کو ان کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لے اور ان پر اپنی ذمہ داری ڈال دے. تو اس کو کہتے ہیں یہ اہلیت ہے, لیکن یہ ذمہ ان کو حاصل نہیں ہوا. لیکن ان کے جو بچے پیدا ہوئے ہیں وہ ذمہ اور اہلیت کے ساتھ پیدا ہوئے ہیں, ان میں اہلیت بھی ہے اور وہ ذمہ بھی ہے, وہ برتھ رائٹ جو بچے کو حاصل ہو گیا, لہذا حکومت وقت کو وہ رائٹ دینے ہیں. اگر حکومت وقت ان رائٹ کو بریک کرتی ہے تو یہ حکومت وقت کی طرف سے ظلم ہوگا. بہت شکریہ مفتی صاحب.